बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बिलाखिर वही हुआ, अमेरिका की तारीख़ का पहला मुजरिम सदारती उम्मीदवार सदर मुंतखब हो गया, यानी सदर डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप अब तक के जो आदाद शुमार हैं उसमें काफ़ी बरतरी के साथ आगे हैं। इसका मतलब ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ही अगले अमरीकी सदर होंगे। एक पूरी तारीख़ देखी जाए तो दुनिया की तारीख़ में बहुत सारे अपसेट्स होते हैं। ये अपसेट तो नहीं है क्योंकि ये अपसेट अमेरिका के लिए पहले भी हो चुका है, और मगर ये अपसेट यूँ ज़रूर है कि दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क जो कि सुपर पावर अपने आप को कहता है, एक ऐसा मुल्क जो कि लिबरल है, प्रोग्रेसिव है, जहाँ पे तालीम की रेशो यानी शरह बहुत ज़्यादा है, जहाँ पे लोग बहुत पढ़े लिखे हैं, लेकिन उसके बावजूद और औरतों के हुकूक़ की आवाज़ बुलंद करता है, ट्रांसजेंडर्स के लिए बात करता है, और ये जितने भी लोग हैं उनके लिए यानी इंसानी हुकूक़ की कैंपेन करता है, मगर वो एक औरत को वोट नहीं दे सका। हमें ये एज़ाज़ हासिल है कि हमने आज से 40 बरस पहले वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो को मुंतखब किया था पाकिस्तान के अवाम ने। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के अवाम जो है वो ज़्यादा बाशऊर है। हमारे बगल में, हमारे हमसाए में, हिंदुस्तान में बीबी से पहले, मोहतरमा से पहले इंदिरा गांधी साहिबा वज़ीर आज़म बनी। इसका मतलब ये है कि हिंदुस्तान के अवाम ज़्यादा बाशऊर है। इसी तरह से और भी दीगर मुल्क जहाँ पे औरतों को वोट दिया जाता रहा है और वो मुंतखब करते रहे, मगर अनफॉर्चुनेटली हिलरी क्लिंटन हो या कमला हैरिस हो, उन्होंने औरतों को भी रिजेक्ट कर दिया है, औरतों की लीडरशिप को भी रिजेक्ट किया है अगर देखा जाए तो। अच्छा, अब उसका पाकिस्तान के ऊपर क्या असर होगा, इस पे मुख्तसरन बात करूंगी। इमरान खान साहब के लिए अच्छी खबर है या नई खबर है, लेकिन सबसे पहले डोनाल्ड ट्रंप जो कि सदारती उम्मीदवार थे और अब वो मुंतखब हो चुके हैं, उनके ऊपर जो है मुख्तलिफ मुकदमात भी दर्ज हैं और ये इनके ऊपर फ़र्द जुर्म भी आयद हो चुकी है। 30 मई 2024 को जो ट्रंप है उनको सज़ा याफ्ता जो है वो मुजरिम बनाने के लिए जो था उनको इजाज़त मिली थी इलेक्शन लड़ने के लिए, और 6 हफ्ते के मुकदमात की जो समाअत थी उसके बाद उन्हें सज़ा भी हो गई थी। अच्छा, इल्ज़ाम क्या क्या थे? ट्रंप साहब पर इल्ज़ाम था कि स्टॉर्मी डैनियल एक पॉर्न स्टार हैं, उनको अदायगी के सिलसिले में कारोबारी रिकॉर्ड जो था उसमें रद्दोबदल किया गया था, और फिर उस खातून ने भी दावा किया कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ उनके जो जिनसी ताल्लुकात थे वो ये सब खबरों का हिस्सा बन चुके हैं, वो उसके साथ थे। इसी तरह से उन्होंने फिर एक और भी जो स्टॉर्मी डैनियल हैं, डैनियल्स हैं, उनका जो असली नाम है वो स्टेफनी ग्रेगोरी क्लिफर्ड के नाम से है, जो कि पॉर्न इंडस्ट्री की एक बहुत साबिक अदाकारा भी हैं, स्क्रीन राइटर भी हैं और डायरेक्टर भी हैं। उन्होंने यही दावा किया था कि 2006 के अंदर जो है डोनाल्ड ट्रंप ने उनके साथ ताल्लुकात कायम किए थे और उनकी दूसरी शादी जो है उनसे हुई थी और उसको 1 साल हो चुका था। इसी तरह उन्होंने ये भी दावा किया कि ट्रंप सदर के उम्मीदवार थे तो उन्होंने अपने वकील माइकल कोहन के ज़रिए उन्हें $1,30,000 इस शर्त पर अदा किए कि वो ट्रंप के साथ अपने ताल्लुक़ को ज़ाहिर नहीं करेंगी। ये जो मुकदमा है, वैसे अगर आपको देखा जाए तो बहुत सारे जो वहाँ के सहाफ़ी हैं और ये रिकॉर्ड का हिस्सा भी है, ट्रंप साहब के ऊपर बहुत सारे मुकदमात हैं, तकरीबन उनके ऊपर 100 के करीब मुकदमात दर्ज हैं और मुख्तलिफ़ हवालों से हैं, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हैं, लेकिन ये वो मामला था जिसके ऊपर उनको सज़ा हुई थी। तो अब या उनको जो उनके ऊपर जो जुर्म है वो साबित हुआ था और उनको फिर जो है फ़र्द जुर्म भी उनके ऊपर आयद हुई थी और उनको मुजरिम करार दिया गया था। लेकिन बिल्कुल अगर देखा जाए पाकिस्तान के साथ इसकी रेलेवेंसी कि वहाँ डोनाल्ड ट्रंप जो थे उनके ऊपर फ़र्द जुर्म और मुकदमात, और फिर उसके बाद उन्होंने एक तवील जंग लड़ी और उसके बाद फिर वो सदारती उम्मीदवार के लिए उनकी अहलियत हुई और फिर वो इलेक्शन में खड़े हुए और एक पॉपुलर वेव है उनके लिए, यहाँ तक कि जो स्विंग स्टेट्स हैं उन्होंने भी उनके लिए हिस्सा डाला, ये मुस्तरद करते हुए कि ट्रंप के ऊपर कौन कौन सी नौइयत के और कहाँ कहाँ के मुकदमात जो हैं वो दर्ज हैं। अब देखना ये कि जब वो सदर बनते हैं तो उसके बाद उनके मामलात क्या होते हैं, वो किस तरह से अपने मुखालिफिन को डील करते हैं, क्योंकि वो इस दफ़ा जब आए हैं तो और ज़्यादा ताकत के साथ आए हैं। सो अब जबकि ट्रंप साहब जीत चुके हैं तो पाकिस्तान के अंदर भी एक तरह से देखा जाए तो ये दुआएँ मांगी जा रही हैं
جا رہی تھیں کہ ٹرمپ جیت جائیں گے اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ باہر نکل آئیں گے. ہو سکتا ہے ان کی بہت ساری اطلاعات یا ان کی جو توقعات اور ان کی خواہشات ہیں اس کے اوپر عمل درآمد ہو. میں یہ نہیں کہتی کہ نہیں ہو، کیونکہ لیکن ٹرمپ جو ہے وہ کیا کر سکتے ہیں، وہ لیگلی پاکستان کے جو اندر مقدمات ہیں کیا وہ عمران خان صاحب کے ختم کرا دیں گے. بائی دا وے یہ وہ دعائیں وہ لوگ مانگ رہے ہیں جو کہ اس سے پہلے باقی سیاستدانوں کو یہ تانے بھی دیتے رہے ہیں کہ وہ امریکہ کی طرف دیکھتے ہیں یا امریکہ، اور یہ بھی کہتے رہے ہیں، پوری کیمپین چلائی ہے کہ ان کی حکومت جو تھی وہ امریکہ کی وجہ سے گئی ہے، یعنی کہ ختم ہوئی ہے، غلامی نامنظور، ایبسلیوٹلی ناٹ، یہ سب چیزیں جو ہے وہ ہم سنتے رہے. اب وہی ہیں جو کہ یہ دعائیں مانگ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب، ٹرمپ آئے گا اور عمران خان صاحب کو بچائے گا. تو یہ ایک دوہرا معیار اور ایک یہ جسے کہنا چاہیے تضاد سے بھری جو سیاست ہے وہ کم از کم یہ ایکسپوز تو ہو رہی ہے، لیکن پاکستان کے عوام کو اس کی سمجھ آئے گی کہ نہیں آئے گی اس کا کچھ نہیں کہا جا سکتا. البتہ ٹرمپ صاحب یہ ہو سکتا ہے کہ وہ اگر لیگلی کچھ نہیں کر سکتے عمران خان صاحب کے لیے تو وہ وربلی کر سکے. وربلی تو کچھ بھی کہنے کے بادشاہ ہیں، مثلا وہ کہیں بھی بیٹھ کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ مائی فرینڈ عمران ہی از ان جیل، ہی از ان جیل، ہی از ان جیل، اور پھر اس کے بعد وہ کہیں کہ بڑا غلط ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ وائی از ان جیل، اور اس طرح کے 3-4 جملے کہہ کے، جو کہ ان کی عادت ہے اس طرح کہہ کے وہ آگے بڑھ جائیں. لیکن کیا ان کی جو ریاستی پالیسی ہے اس حوالے سے، جو پاکستان کی امریکہ کے ساتھ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ پالیسی ہے، کیا وہ بھی اس کے اوپر وہ اس پہ انفلوئنس کر سکیں گے کہ نہیں کر سکیں گے؟ یاد رہے کہ ریپبلکنز جو ہیں وہ جب بھی آتے ہیں وہ پاکستان کی ملٹری کے ساتھ، پاکستان کی فوج کے ساتھ بہت کلوز تعلقات بنا کے رکھتے ہیں. اور ابھی بھی ہمیں اس دن ساجد طارق صاحب ہمارے پروگرام میں تھے جو کہ بہت کلوز ہیں، مشیر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے. انہوں نے صاف لفظوں میں کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کے آنے سے عمران خان صاحب کو وہ ان کو نہیں چھڑوا سکتے، اور ایک لیگل جو طریقہ ہے وہ پاکستان کے اپنے قوانین ہیں ان کے ذریعے ہی سب کچھ ہو سکتا ہے. لیکن یہ انہوں نے یہ بھی کہا ساتھ میں کہ ریسنٹلی آرمی چیف کا جو امریکہ کا دورہ تھا وہ بہت ہی ایک کامیاب دورہ تھا، اور ان کے وہاں پہ بہت سے لوگوں کے ساتھ جو تعلقات بنے ہیں اور جس طرح سے ان کا یہ دورہ ہوا ہے وہ کہ ان کا یہ کہنا تھا ساجد طارق صاحب کا کہ وہ کہیں زیادہ مضبوط ہے اس تعلق سے جو کہ ٹرمپ کا عمران خان صاحب کے ساتھ پچھلے دور میں بنا تھا. تو وہ یہ جانتے ہیں کہ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان کی ریاست کے ساتھ یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات بنا سکتے ہیں، یہ ان کا کہنا ہے. اور لگتا بھی ایسے ہی ہے کہ جب ان کو پاکستان کی ریاست کی ضرورت ہوگی، ابھی تو پاکستان کہیں پرائرٹی میں ہی نہیں ہے، لیکن اگر مڈل ایسٹ کی تعلق کے صورتحال خراب ہوتی ہے اور ایران کے محاذ کے اوپر یا پھر دوسرے محاذوں کے اوپر ان کو پاکستان کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ عمران خان صاحب کے ساتھ تعلقات بنائیں گے یا پھر پاکستان کی فوج کے ساتھ بنائیں گے. یہ ایک بہت ہی اہم بات ہے، یہ بہت اہم نکتہ ہے. ہاں ایک چیز جو کہ آگے آنے والے دنوں میں پولیٹیکلی جو ہے وہ ایک پاپولیرٹی کے حساب سے عمران خان صاحب کو مختلف فیصلوں کے حوالے سے ان کی ضرورت پڑے اور پڑ سکتی ہے، اور وہ فیصلے مختلف ہو سکتے ہیں، مڈل ایسٹ کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں. مثلا ایک پاپولر لیڈرشپ جو ہے وہ مددگار، میں ایک صرف تبصرے کے طور پہ کر سکتی ہوں کہ اگر یہ پریشر آتا ہے کہ جی پاکستان جو ہے وہ مڈل ایسٹ کے مختلف ممالک جو ہیں ان کے ساتھ تعلقات بہتر کرے، اسرائیل کے حوالے سے اس طرح کے سخت سٹیٹمنٹس نہ دے، بیانات نہ دے، پالیسی اپنی ایسی نہ بنائے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ ان کو پاپولر لیڈر کی ضرورت پڑے. تاحال ایسے لگتا ہے کہ ان کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت پڑ سکتی ہے، یا وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات بنا سکتے ہیں اور وہ ان کے سود مند ہو سکتے ہیں. لیکن ٹرمپ وربلی کہتے رہیں گے اور ایسا لگتا ہے کہ وہ کہہ سکتے ہیں. دوسرا اہم معاملہ جس کے اوپر جو ہے وہ بات کرنا بہت ضروری ہے، وہ کل ہمارے پروگرام کے اندر جو ہے وہ خواجہ آصف صاحب نے ایک بہت اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ مختلف ممالک کے اوپر پی ٹی آئی جو ہے وہ دباؤ بڑھا رہی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو رہا کیا جائے، اور عمران خان صاحب کو جو ہے رہا کر کے کسی باہر کے ملک میں بھیجا جائے. اور انہوں نے کہا کہ کچھ ملک جو ہیں وہ لینے کو تیار بھی ہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح سے اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ یہ جو خبر دے رہے ہیں خواجہ صاحب یا جو اطلاع دے رہے ہیں، اس کے بعد کیا واقعی یہ رہائی عمران خان صاحب کی ٹرمپ کے آنے کے بعد اور کسی باہر کے ملک میں جانے کے حوالے سے، یا ان کی کوئی گارنٹی کوئی ملک لینے کو اگر تیار ہے اس کے حوالے سے یہ سود مند ثابت ہو سکتی ہے ٹرمپ کی جیت یا نہیں ثابت ہو سکتی ہے. لگتا ایسے ہے کہ ٹرمپ کی جیت تو ہو گئی ہے، لیکن کچھ مشکلات جو ہیں وہ ابھی تک درپیش رہیں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.